بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انتہائی عزت و تکریم کے لائق علماء کرام اور مشائخ عظام اس بات کا اظہار فرما رہے تھے کہ حضور مجاہد ملت، آپ نے اپنے 8 بیٹے جو ہیں ان کو قرآن کا حافظ اور دین کا عالم بنایا۔ میں صرف یہ بات عرض کروں گا کہ ہمارے استاد گرامی نے صرف 8 بیٹے نہیں، ہزاروں روحانی بیٹے جو ہیں ان کو دین کا عالم بنایا، قرآن کا عالم بنایا اور دین متین کی خدمت کی۔ کسی کونے میں ملک میں دیکھیں، ملک باہر بھی ہیں، کوئی کونا ملک ایسا نہیں جہاں آپ کے شاگرد نہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے ان کی مرکد انور پر، آمین ثم آمین۔